नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज मोरस और आज अपनी नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहता हूं। आप जानते हैं मैं आपको मुख्तलिफ लोगों से मिलवाता हूं और ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो बड़ा इंस्पायरिंग काम कर रहे होते हैं, जिनकी कहानी ज़िंदगी की बड़ी शानदार होती है और माशरे में वो मुख्तलिफ तरह से कंट्रीब्यूट करते हैं। स्पेशली नौजवानों के हवाले से पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है, और उन नौजवानों को ट्रेन करना, उन्हें स्किलफुल बनाना और माशरे का कारआमद हिस्सा बनाना, ये बहुत अहम काम है। और यही काम जो है जनाब शायद रहम साहब कर रहे हैं, और आज हम उनकी स्टोरी जानेंगे और जानेंगे कि किस तरह से उन्होंने अपनी जो ऑर्गेनाइजेशन है यूथ डेवलपमेंट फाउंडेशन, इसका आगाज़ किया, क्या क्या ये काम कर रही है और किस तरह से सोसाइटी में कंट्रीब्यूट कर रही है। शायद साहब बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो हमें वक्त देने के लिए और आज हमारे साथ बात करने के लिए। Thank you very much. It's always pleasure to have discussion with community fellows जो बड़े अच्छा काम कर रहे हैं, बड़ा इंस्पायरिंग काम कर रहे हैं, और आप इमर्जिंग टैलेंट को सामने लेके आ रहे हैं। और जो हमारे जैसे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने पहले से कोई काम थोड़ा बहुत किया है या सोसाइटी में अपना कंट्रीब्यूशन किया है, हम अपनी जर्नी शेयर करें ताकि दूसरों को इंस्पायरेशन दें और मोटिवेट करें यंग जनरेशन को कि पाकिस्तान स्टिल इज़ अ गुड कंट्री जहाँ पे लोग ग्रो कर सकते हैं, लोग आगे बढ़ सकते हैं और पाकिस्तान की तरक्की में वो अपना कंट्रीब्यूशन कर सकते बिल्कुल, हैं। बहुत ज़बरदस्त। मैं जानना चाहूँगा आपकी कहानी, कहाँ आपकी पैदाइश हुई, तालीम कहाँ से हासिल की और फिर डेवलपमेंट सेक्टर में आप कैसे आए? अच्छा, मेरी स्टोरी थोड़ी सी बड़ी डिफरेंट है। आई वाज अ बैंकर, और जैसे आजकल हम अपनी कुछ एक्टिविटीज़ में नौजवानों से पूछते हैं कि कौन कौन बाहर जाना चाहता है, तो सब लोग हाथ खड़ा करते हैं। सो मैं भी एक ऐसा ही नौजवान था, और मैं पाकिस्तान में जो बैंकिंग की स्टडी कर रहा था, और आई वांटेड टू बी अ बैंकर। और मैं उसके बाद फिर मैं भी मुल्क से बाहर जाना चाहता था कि मैं किसी अच्छी कंट्री में जाऊँ, वहाँ पे काम करूँ और ताकि अपनी लाइफ को बेहतर बना सकूँ। लेकिन जब आई स्टार्टेड माय प्रोफेशनल जॉब, जो कि जब मैं बैंकिंग में एमबीए कर रहा था, तो उस वक्त एक जॉब मैंने स्टार्ट की। लेकिन जब उस जॉब पे मैं गया तो मुझे लोगों के रवैये कुछ इस तरह के से नज़र आए, इवन दो आई वाज वर्किंग इन अ मल्टीनेशनल कंपनी। लेकिन लोगों की जो मुझे वहाँ पे मेरे टुवर्ड्स मी जो मुझे उनका रवैया लगा, जो मेरे साथ रिलेशन बनाने का उनका, मुझे जो उनके मिजाज के अंदर मुझे क्लियरली डिफरेंस लगा, उसने मुझे ब्रेक किया और उसने ही मुझे बाद में मेक किया। और उससे मुझे लगा कि अगर सोसाइटी इज़ नॉट रेडी टू एक्सेप्ट समबडी हु इज़ कमिंग फ्रॉम अ डिफरेंट फेथ या डिफरेंट कम्युनिटी से आ रहा है, तो फिर मेरे ख्याल में मैं यहाँ पे पीएचडी की डिग्री भी कर लूँ तो फिर भी मैं सोसाइटी में आई एम अनफिट फॉर दिस सोसाइटी। सो मुझे लगा कि मुझे क्या करना चाहिए कि मैं सोसाइटी के लिए कुछ कुछ बेहतर करूँ। आई क्विट माई एमबीए, आई स्टार्ट समथिंग, आई स्टार्ट रीडिंग बुक्स अबाउट द आइडेंटिटी, रिलीजन्स, वाई लोग डिस्क्रिमिनेट सही। अदर्स, वाई लोग दूसरों से नफरत क्यों करते हैं, या दूसरे मज़हब के लोगों को लोग इंक्लूड क्यों नहीं करते, एक्सक्लूड क्यों करते हैं। सो इस स्टडी करते करते देन आई स्टार्टेड माय एमएससी इन सोशल साइंसेस, एंड देन आई स्टार्टेड ऑर्गेनाइजेशन। मैंने कुछ दोस्तों को आइडिया शेयर किया कि लेट्स मेक अ समथिंग, हम सही। एक प्लेटफॉर्म बनाए जहाँ पे हम नौजवानों को मौका दें, अपॉर्चुनिटी दें कि वो आए, मिलें, बैठे, बात करें। और सही। ये जो एक आइसोलेशन है, जो मिसकंसेप्शन है, ये एक हेयर से स्टोरीज हैं जो हमें रोकती हैं एक दूसरे से मिलने मिलने से। सही और है। मिल के काम करने से। बिल्कुल ये जो सही। स्टीरियोटाइप है इनको ब्रेक करें, और उसके नतीजे में हमने यूथ डेवलपमेंट फाउंडेशन का आगाज़ किया बैक इन 2010। सही। तो इसके बाद जब ये डेवलपमेंट का आपने नौजवानों के साथ अब तक कौन कौन से आपने प्रोजेक्ट्स किए हैं, क्या मेन पर्पस होता है, किस तरह की ट्रेनिंग होती है और क्या उसका इम्पैक्ट क्या रहा है सोफा? हमारा जो बुनियादी मकसद था कि हम कोहेसिव सोसाइटी कैसे प्रमोट करें, और उसी के लिए हम एक ऐसा एक इन इंक्लूसिव माशरा कैसे तश्कील दें जिसमें सही। नौजवानों को पूरा इख्तियार हो कि वो अपनी बात मनवाएं या अपनी बात सामने रख सकें। और उसके बाद जो है एक ऐसा माशरा हो जो बिला तफरीक तमाम मज़ाहिब, तमाम रंग व नस्ल एक दूसरे को एज अ पाकिस्तानी एक्सेप्ट करें, और हम सब मिल के इस मुल्क की तरक्की के लिए काम करें। तो बिल्कुल यही सही। एक मिशन था जिसके लिए हमने काम शुरू किया। हमने बहुत एक
اسمال انیشیٹو لیا جس میں ہم ڈائیورسٹی ٹورز کرواتے تھے, لوگوں کو ایکسپوجر دینا کہ ڈفرینٹ مذاہب کے پلیسز پہ جائیں, ڈفرینٹ لوگوں سے بیٹھیں, بات کریں, ریلیشن ڈیولپ کریں, بیکم فرینڈ آن فیس بک, اور اس کے بعد مل کے کچھ کرنے کی کوشش کریں. سو لیکن آئی ہمبلی سے کہ ہم پریولیج ہمیں یہ ملا کہ معاشرے میں ہمیں لگا کہ پہلے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی کوئی اسپیس نہیں ہے, لیکن جب ہم نے یہ کام شروع کیا سو وی گاٹ تھاؤزنڈز اپلیکیشنز فرام ڈفرینٹ یونیورسٹیز ینگسٹر. تو اس سے ہمیں اس میں پوٹینشیل نظر آیا کہ نوجوان واقعی اس طرح کے ڈسکورس کا حصہ بننا چاہتے ہیں. اور ہم نے پھر we started from a one table one chair and then we start work in another city. ہم نے لاہور سے اسٹارٹ لیا, پھر ہمیں ملتان چلے گئے, پھر بہاولپور, لودھرا, مظفر گڑھ, پھر پشاور کا کام ملا, کراچی میں ملا, نارتھ کراچی میں ملا. سو یہ کرتے کرتے یہ ایک جو 4 سے 5 لوگوں کی ٹیم تھی, یہ ہم ایک کارواں بن گئے, اور آج ہم 20,000 سے زیادہ نوجوانوں کا ایک یوتھ ریزیلینٹ نیٹ ورک ہے جو کہ 32 ڈسٹرکٹ میں کام کرتا ہے. اور اس نیٹ ورک کو بنانے میں ہمیں آلموسٹ مور دین اے ڈیکیڈ کا وقت لگا ہے. لیکن ناؤ وی آر ویری پراؤڈلی, اور ہم ہمبلی یہ کہتے ہیں کہ وی آر ون آف دا لیڈنگ یوتھ لیڈ آرگنائزیشن جو کہ ڈیفیکلٹ ٹاپکس پہ کام کری ہے, جو کہ ایک جو روایتی طریقہ تھا انٹرفیتھ ڈائلاگ کو ڈیل کرنے کا, یا انٹرفیتھ ڈائلاگ کی کوئی ایسی اسپیس کریٹ کرنے کا جس میں پیپل ور بیفور اس, پیپل ور سٹنگ ان اے 5-star ہوٹل اسمائلنگ ٹو ایچ ادر اینڈ دے جسٹ ہیونگ اے کپ آف ٹی اینڈ دے سیئنگ دس از دا انٹرفیتھ ڈائلاگ. لیکن ہم نے ان کو موقع, ہم نے ایک نئی انٹروینشن لے کے آئے کہ لیٹس واک سائڈ بائی سائڈ, ہم کمیونٹی میں ملیں, ہم ٹیبل فیلوشپ پروموٹ کریں, ہم ایک دوسرے کا ساتھ ریلیشن بنائیں, اور پھر ڈائلاگ آف لائف کو پروموٹ کریں. انٹرفیتھ ڈائلاگ تو بعد کی بات ہے, ہم ڈائلاگ آف لائف کریٹ کریں جس میں لوگ تھیولوجیکل آسپیکٹ پہ فوکس نہ کریں بلکہ ایز اے ہیومن, ایز اے پاکستانی مل کے کام کریں. اور اسی کے سلسلے میں ہمیں جو ہے وہ کافی زیادہ اور اس میں کام کرنے کا موقع ملا, اینڈ ون آف دا لیڈنگ دا آرگنائزیشن ان دا ورلڈ جس میں ہم نے we still more than a decade, 10 سال سے زیادہ ہم USAID کے ساتھ پارٹنر ہیں, and we work in central Punjab, south Punjab, north Punjab, ہم نے سندھ میں کام کیا ہے, نارتھ سندھ میں کام کیا ہے, KPK میں کام کیا. اور اس کے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا ہم نے ایک یوتھ ریزیلینٹ نیٹ ورک بنایا ہے, اینڈ دین ہمارے کچھ ٹیسٹڈ ماڈل ہیں جن کو ہم اور زیادہ ریپلیکیٹ کر رہے ہیں. اور جو دوسری بات یوتھ ریزیلینٹ نیٹ ورک کے علاوہ جو سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں ابھی بھی یہ پوٹینشیل ہے کہ وہ نوجوانوں کو موقع دے رہے ہیں, اور جس کی ہم ایک ایگزامپل ہیں کہ 2020 میں ہمیں موقع ملا کہ پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کریں تھرو دا منسٹری آف انٹرفیتھ ہارمنی, مائنورٹی افیئر اینڈ ہیومن رائٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, اور ہم انٹرفیتھ ہارمنی کی دا فرسٹ ایور پالیسی ہے جو پاکستان میں, اس کی ڈرافٹنگ میں ہم حصہ لیں, اس کی ڈرافٹنگ میں. تو گورنمنٹ آف پنجاب اس میں ہمارے ساتھ آن بورڈ آیا ود دا سپورٹ آف USAID, اور YDF نے اس کو لیڈ کیا, اینڈ وی کنڈکٹڈ مور دین 25 کنسلٹیشن ان ڈفرینٹ سٹیز آف پنجاب, اور جس میں ہمارے پاس یوتھ سے لے کے ریلیجیس لیڈر, اکیڈیمیا کے لوگ, لائرز, چیمبر آف کامرس, ویمن گروپس, اس کے بعد اس میں مائنورٹی لیڈرز, یوتھ لیڈرز, ان سب کے ساتھ کنسلٹیشن کر کے ہم نے جو ریکمنڈیشن اکٹھی کی ہم نے اس کی ڈرافٹنگ کی ان دا گائیڈنس آف دا منسٹر آف ہیومن رائٹس جو اس وقت میں منسٹر اعجاز عالم ہوتے تھے, ان کے ساتھ مل کے اور ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے ہم نے اس کو پالیسی کی شکل دی, اور وہ پالیسی پریزنٹ ہوئی, ڈپارٹمنٹل لیول پہ ایکسیپٹ ہوئی, اور اس کے بعد کیبنٹ میں اندر پارشلی اپرووڈ ہوئی. اور ابھی وی آر اسٹل ان دا پروسیس ہاؤ وی کین کریٹ مور سپورٹ فار دیٹ پالیسی آن اے گراؤنڈ لیول, اور تاکہ وہ فلی اپروو ہو جائے, اینڈ دیٹ وڈ بی دا فرسٹ ایور انٹرفیتھ ہارمنی پالیسی فار دا پاکستان ان دا ہسٹری آف پاکستان. ہم لوگوں نے کام بہت کیا ہے انٹرفیتھ پہ, لیکن ہم نے اس کو گورنمنٹ کی پالیسی کے ساتھ ان لائن نہیں کیا. پیپل ور ورکنگ ان سائلوز, اور ڈفرینٹ کمیونٹی لیول پہ ہر کوئی اپنے انیشیٹو کو کر رہا تھا, لیکن ایک کولیکٹیو, ایک کوآرڈینیٹڈ
جو ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہوتی ہیں اس صحیح. کا فقدان تھا جس کو کم کرنے کا. تو یہ پالیسی سب کے لیے ہوگی لیکن ہم لوگ ایز اے یوتھ لیڈ آرگنائزیشن وائی وی سینگ اٹس اکمپلشمنٹ فار اس کہ ہمیں یہ موقع ملا کہ اتنے سینسٹیو ٹاپک کے اوپر اتنی امپورٹنٹ پالیسی کی ڈرافٹنگ میں گورنمنٹ کو سپورٹ کریں اور اس کو فیسیلیٹیٹ کریں آن گراؤنڈ لیول پہ. اینڈ دا تھرڈ ون جو وی آر ویری انٹرسٹنگ ورک وی آر ڈوئنگ ود دا فیس بک. ہم فیس بک کے ساتھ کولیبوریشن میں اور چریٹا ایک آرگنائزیشن بیسڈ ان لنڈن ان کے ساتھ مل کے پاکستان میں ہم نوجوانوں کو اسٹوری ٹیلنگ کی اسکلس دے رہے ہیں اور ہم ان کو ٹرین کرتے ہیں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو اسٹوری ٹیلنگ کے اوپر اور اس کے بعد وہ ان کی اسٹوریز کو ہم ڈسیمینیٹ کرتے ہیں ود دا ہیلپ آف فیس بک. اور جو انسپائرنگ اسٹوریز ہیں ان کو ہم وائڈر آڈینس تک لے کے جاتے ہیں. لاسٹلی وی ڈن لاٹ آف ہم نے کوئی ابھی اگر یوتھ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے میں آپ کو پروجیکٹ بتاؤں تو وی ہیو اے لانگ لسٹ آف دا پروجیکٹ جو کہ ہم نے اگر کووڈ کے اندر بتائیں تو وی آر ویل انفارمڈ ریسرچ بیسڈ آرگنائزیشن. ہم نے کووڈ میں کوئکلی وی ڈن اے ریسرچ اینڈ وی پروڈیوس اے نیو آئیڈیا کہ کووڈ از نتھنگ ٹو ڈو ود ریلیجن اینڈ سیکٹ. کووڈ ایک ایمرجنسی سچویشن تھی جس میں ہم نے وی ٹرائی ٹو کنونس دا یورپین یونین ٹو اسٹارٹ اور انیشیٹ دا ریجن لیول پروجیکٹ جو کہ ایک ساؤتھ ایشیا ریجن میں پروجیکٹ ہوا جس کو پاکستان میں لیڈ ہم نے کیا. اس میں ہم نے جو ہے نوجوانوں کو گرانٹس دی ہیں جس میں 10,000 یوروز سے 15,000 یوروز تک ہم نے 25 گرانٹس دی ہیں جس میں کراچی کے سے لے کے ہنزا تک ہمارے پاس ینگ یوتھ لیڈ آرگنائزیشن کے فاؤنڈر تھے جن کو ہم نے ٹرین کیا. اینڈ ہم نے ان کو ٹریننگ کس میں دی کہ ہم کیسے ڈسکریمنیشن کو اسٹگماتائزیشن کو اور ہیٹ اسپیچ کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں ان کووڈ-19 اینڈ دا پوسٹ کووڈ-19 سینیریو. صحیح. تھینک یو سو مچ. بڑی انٹرسٹنگ اور بڑی آپ نے زبردست چیزیں کی ہیں, اچیومنٹ ہے. آپ کیونکہ نوجوانوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں اس وقت جو ملکی حالات بھی ہمارے سامنے ہیں, نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد ہے. آپ کسی بھی نوجوان سے بات کریں کالج یونیورسٹی میں تو اس کے ذہن پر ایک ہی چیز سوار ہے کہ اس ملک سے بھاگنا ہے, اس ملک سے جانا ہے. اور دوسری طرف آپ جیسے نوجوانوں سے ملتے ہیں جو نوجوانوں کے لیے ان کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا چیلنجز ہیں ہمارے نوجوانوں سے کہ اور کس طرح سے جو ہے وہ ہم مل کے اور گورنمنٹ کے ساتھ آپ جیسے ادارے ہیں اور کالجز یونیورسٹیز اور کمیونٹیز مل کے اس ساری جو سچویشن ہے اس میں نوجوانوں کو ایک ڈائریکشن دے سکیں تاکہ وہ پاکستان کی پہلے تو اپنی ذات کو کنٹریبیوٹ کریں, اپنی ذات کو ڈیولپ کریں, دین کو اپنی سوسائٹی کو اپنی کمیونٹی کو کنٹریبیوٹ کر سکیں. میرے خیال میں سب سے پہلے نوجوانوں کے لیے اپرچونیٹیز کریٹ کرنی چاہیے کیونکہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ ڈائریکشن ان کو پراپر نہیں ہے. سو جب تک آپ اتنی بڑی فورس ہے ہمارے پاس, آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں نوجوانوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے. سو پاکستان میں بھی 65% سے زیادہ نوجوان ہیں. اب اتنے بڑے پوٹینشیل کو یہ پاکستان کے لیے ایک اپرچونٹی بھی ہے لیکن دس وڈ بی اے ڈیزاسٹر اگر ہم اس کو چینلائز نہ کریں. اگر ہم نوجوانوں کو جو ایز بیسڈ آن آر ایکسپیرینس ہم نے جو نوجوانوں میں دیکھا ہے کہ ان کے پاس ڈائریکشن نہیں ہے, اور جب ان کے پاس ڈائریکشن نہیں ہوتی ہے وہ بہت زیادہ اسکیٹرڈ ہوتے ہیں, وہ فوکسڈ نہیں ہوتے ہیں. اینڈ اینڈ آف دا ڈے ان کے پاس کیا آپشن ہے کہ کوئٹ یہاں سے رن اوے فرام دس کنٹری اور ہم کہیں اور جا کے کام کرنے کو پریفر کریں گے رادر دین کہ ہم وی ٹرائی ٹو ڈو سم تھنگ ہیئر ان پاکستان. آف کورس میں مانتا ہوں کہ یہاں پہ چیلنجز ہیں, یہاں پہ انفراسٹرکچر نہیں ہے, یہاں پہ گورنمنٹ میں سے سپورٹ نہیں ہے, یہاں تک جو اسمال کمیونٹیز ہے کمیونٹی کے اندر سپورٹ سسٹم موجود نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ پھر بھی پاکستان از ون آف دا ڈیولپنگ کنٹری جس کے اندر بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. یہاں آپ ڈیولپ کنٹری میں چلے جائیں, مجھے اتفاق ہوا کہ پچھلے 10 سالوں میں آئی بیسڈ ان جرمنی. مجھے جرمنی میں جا کے ایک ریسرچ کرنے کا موقع ملا جرمن ایمبیسی کے ساتھ.
I done my fellowship from the several fellowship from the USA. USA से मैंने fellowship की जिसमें I have spent some time in DC, in New York, और वहाँ पे अपनी community के साथ काम करने, लेकिन वो countries develop हो चुकी हैं. ये कंट्री अभी इसमें पोटेंशियल है. आप यहाँ इनोवेशन की ज़रूरत है, यहाँ आप आइडियाज़ लेके आए, आपको लोग वेलकम करेंगे, लेकिन यू हैव टू वर्क. और उसके बाद आप यहाँ पे एक पाकिस्तानी में हमने देखा है कि वो कहते हैं यार आपकी लक बहुत ज़्यादा है, लेकिन मेरे ख्याल में द हाउ हार्डर यू वर्क हाउ मोर यू हैव. बिल्कुल. सो ये एक तो जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी ज़्यादा लक बनेगी आपकी. अगर आप मेहनत ही नहीं करेंगे तो लक कहाँ से आएगी. सो नौजवानों को डायरेक्शन दी जाए और उसके बाद नौजवानों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ बनाई जाए, चाहे वो अपॉर्चुनिटीज़ हो यहाँ पे या अगर उनको पढ़ने का मौका मिलता है वो बाहर से पढ़ के भी हैं. कोई इसमें मज़ायका नहीं है, कोई बुरी बात नहीं. आप जाएं, यू गेट एजुकेशन एंड कम बैक एंड सर्व योर कंट्री, और यहाँ पे आपको मौका मिलेगा. अब अच्छे डॉक्टर की पाकिस्तान में ज़रूरत है, बाहर तो ऑलरेडी सिस्टम बड़े मैच्योर हैं, दे हैव वेरी ब्रिलियंट डॉक्टर्स. लेकिन अगर पाकिस्तान में कोई अच्छा लॉयर आता है, कोई अच्छा एंटरप्रेन्योर आता है, तो उसके लिए फ़ायदा ही फ़ायदा है. बिल्कुल तो सही. ये सिर्फ मैं आप कंक्लूड कर दूं. सो मेरे ख्याल में डायरेक्शन, उसके बाद अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाएँ, और उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा दिया जाए कि यंग जनरेशन जो वो उसमें फिट हो और काम करे और फ्रेंडली तरीके से काम करे, ताकि उसको लगे कि ये अगर मैं यहाँ मेहनत कर रहा हूँ तो ये कंट्री भी मुझे ऑन कर रही है. सही शायद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया. बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू आपके साथ रही. मैं चाहूँगा कि आप उन नौजवानों को जो दूर दराज इलाकों में बैठे हैं, डिफरेंट रिलीजियस जो बैकग्राउंड है उनसे ताल्लुक़ रखते हैं, और वो ये समझते हैं कि इस माशरे में, इस मुल्क में उनके लिए कोई फ्यूचर नहीं है, उनके लिए चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं. आपकी अपनी ज़िंदगी से और जो आपका एक्सपीरियंस रहा है इतने डाइवर्स ग्रुप्स के साथ काम करने का, क्या आप चाहेंगे कि वो कौन सी ऐसी स्किल्स अपनाएं जिसकी बेस पर वो सोसाइटी में आगे निकल सकें और माशरे को एक बेहतर फ़र्द बन सकें? मेरे ख्याल में अगर नौजवानों के लिए मैं बात करूं तो सबसे पहले ट्राई टू गेट द एजुकेशन, एंड नॉट ओनली द एजुकेशन बट द टेक्निकल एजुकेशन. और हमारे यहाँ पे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स मास्टर्स करके बाहर आते हैं, बट दे डोंट हैव अ प्रॉपर लिटरेसी. क्योंकि लिटरेसी जो है वो आपको डिग्री करने से नहीं आएगी. सही. लाइक एक फाइनेंशियल लिटरेसी है, एक आप हाउ यू, अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो आप जॉब के लिए भी डिग्री आपको गिव अ प्लेटफॉर्म टू कम ऑन द लाइन, या आप उस लाइन में आ जाते हैं कि आप उसके लिए अप्लाई कर सकें. लेकिन इफ़ यू डोंट हैव प्रॉपर एजुकेशन एंड डोंट हैव प्रॉपर स्किल्स, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, आप इंटरव्यू में से निकल सकते हैं. तो मेरे ख्याल में नौजवानों को एजुकेशन लेनी चाहिए, और प्रॉपर एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन लेनी चाहिए. और जैसे आजकल के माशरे में अब हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत है कि हम एंटरप्रेन्योर्स बने. एंटरप्रेन्योर्स ये है कि मेरे ख्याल में मैं काफ़ी सालों से कोशिश कर रहा हूँ कि मैं हमारे जो डिप्राइव सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी है, या हमारी जो माइनॉरिटी की स्पेसिस हैं, जो बड़े बड़े नेबरहुड यहाँ पे बने हैं, जिसमें से अगर मैं एग्जांपल करूँ तो लाहौर में यूहन्नाबाद है, बहार कॉलोनी है, ये ऐसे नेबरहुड हैं जो माइनॉरिटी की हब्स हैं यहाँ पे. अगर मैं बताऊँ तो 50,000 या 1 लाख के करीब आबादी का यूहन्नाबाद ओनली द सेटलमेंट है. सो हम यहाँ पे ना कम्युनिटी की लीडरशिप की तरफ से, ना रिलीजन, सॉरी टू से यू, कम्युनिटी की तरफ से भी और ना चर्च की तरफ से भी फोकस नहीं है कि हम इतने बड़े जो यूथ का ये फोर्स है, इसको हम कैसे चैनलाइज कर सकते हैं, हम इनको एंटरप्रेन्योर्स कैसे बना सकते हैं, ताकि हमारे बच्चे भी नए आइडियाज़ लेके सामने आए. क्या अगर मेजॉरिटी के बच्चे नए आजकल स्टार्टअप शुरू हो रहे हैं, नए आइडियाज सामने लेके आ रहे हैं, तो माइनॉरिटी के बच्चे भी ला सकते हैं. सो एक उनको एजुकेशन, अवेयरनेस और उनको प्लेटफॉर्म दिया जाए कि वो ऐसे एक्सपेरिमेंट करें जिसमें वो एंटरप्रेन्योर्स बने, उसमें वो सीखें. और मैं जैसे बताया कि हम कोशिश कर रहे हैं कि हम माइनॉरिटी सेटलमेंट में इंक्यूबेशन सेंटर बनाएं, और वहाँ पे माइनॉरिटी के हर साल कोहॉर्ट तैयार करें जिसमें उनके आइडियाज़ को पॉलिश करें, उनको इन्वेस्टमेंट के तरीके बताएं और उनको कनेक्ट करें ग्लोबल
جو کمپنیز ہیں جو اسٹارٹ اپس کو فنڈس کرتی ہیں تاکہ وہ اپنے اسٹارٹ اپ سامنے لے کے آئیں. دوسرا کہ وہ نیٹ ورکنگ کیسے کریں, ایسے جو ڈفرینٹ اچھے کام ہو رہے ہیں ان کے ساتھ مل کے کیسے وہ کام کریں, ان سے سیکھیں بھی اور ان کے ساتھ مل کے اپنے کام کو بھی بہتر بنائیں, اور ایک انکلوسیو اپروچ کے ساتھ سامنے آئیں تاکہ وہ اس ابھی جو ایک ٹرینڈ ہے جو کہ ایک دنیا جو ابھی گلوبل ولیج کی طرح ہے, آپ کے پاس فون ہے, فون سے لوگ ہزاروں لاکھوں روپے ماہانہ کما رہے ہیں. سو ابھی اس طرح سے چیلنج تو ہے, کمپٹیشن بہت ہے, لیکن اب چیلنج اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ کو صرف جاب کر کے ہی پیسے ملیں گے, بلکہ آپ خود سے چیزیں پروڈیوس کریں, آپ انٹرپرنورز بنیں, کمیونٹی کے بچے ہمارے, آپ ایجوکیشن اویئرنیس اور ٹریننگ لیں اور اس کے بعد اس کو فالو کرتے ہوئے اپنے کریئر کو ڈیزائن کریں اور چیزوں کو بہتر کریں. تھینک یو سو مچ شاہ صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت دیا اور بڑی قیمتی گفتگو کی, اور مجھے پوری امید ہے کہ بہت سارے نوجوان جو ہے وہ آپ کی جرنی سے, آپ کی آرگنائزیشن سے انسپائر ہوں گے اور آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے بھی ریڈی ہوں گے. ویوز, ہمارا جو مقصد ہوتا ہے, جیسے میں نے شروع میں بتایا, کہ ایسی سٹوریز, ایسے ریئل ٹائم لائف سے جو لوگ ہیں جنہوں نے اس معاشرے کا حصہ بنے, چیلنجز کے باوجود آگے بڑھے, ایسے لوگوں کو آپ کے ساتھ متعارف کروانا ہوتا ہے. اور یہ ایک آئیڈیا, ایک سوچ دینی ہوتی ہے کہ انسان اگر اپنے حالات کا رونا روتا رہے تو وہ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا, بلکہ وہ لوگ ہمیشہ آگے بڑھ جاتے ہیں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں, حالات کو ریزن نہیں بناتے, بلکہ کچھ نہ کچھ جو ان کے پاس ریسورسز ہوتی ہیں ان کو یوٹیلائز کرتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. جب آپ آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہیں تو آپ کے ساتھ ایسے بہت سارے لوگ, ادارے مل جاتے ہیں جو آپ کے اس مقصد کو آگے لے کر جاتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں کہیں نہ کہیں وہ اپنی ذات تک محدود ہو جاتے ہیں اور وہ جو مقصد ہوتا ہے اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتے. بہت سارے نوجوان سوال بھی کرتے ہیں کہ سر ہم کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں. تو میرا یہ ایک ذاتی تجزیہ ہے, یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کسی ایسے مقصد کے ساتھ جڑیں جس پر آلریڈی لوگ جڑے ہیں. جیسے شاہد صاحب ہیں, ان کا ادارہ ہے جو اس ایک اچھے مقصد کے لیے پاکستانی سوسائٹی میں کام کر رہا ہے, آپ ان کے ساتھ جڑ سکتے ہیں. اور اس طرح کے اور بہت سارے لوگ ہیں جن کے ساتھ آپ مل کر معاشرے کی بہتری کے لیے, اپنی بہتری کے لیے, اپنی فیملی کی بہتری کے لیے, الٹیمیٹلی اپنے ملک کے لیے آپ کام کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.